السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. معزز حاضرين، آج کا باب اس تعلق سے ہے کہ مال، پیسہ، اس کے فتنے میں انسان نہ پڑے اور بہت زیادہ پیسہ کمانے کی حرص رکھنا یا اس پیسے کو ضائع کر دینا، یہ تمام چیزیں شریعت میں منع ہیں، ناپسندیدہ ہیں، حرام ہیں، اس سے متعلق آج کا باب ہے. مؤلف حفظہ اللہ نے کچھ حدیثیں اس میں پیش کی ہیں. سب سے پہلی حدیث بخاری مسلم کی ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، ان المکثرین هم المقلون یوم القیامہ الا من اعطاه اللہ خیرا فنفخ فیہ یمینہ وشمالہ وبین یدیہ ووراءہ. کہتے ہیں کہ جن کو اللہ نے دنیا میں کافی مال دیا ہوگا، قیامت کے دن وہ فقیر ہوں گے، محتاج ہوں گے، نیکیوں کے اعتبار سے، بدلے کے اعتبار سے، اجر و ثواب کے اعتبار سے، سوائے ان مالداروں کے جن کو اللہ نے خیر دیا ہو، پیسہ دیا ہو، اور انہوں نے اس پیسے کو اپنے دائیں، اپنے بائیں، اپنے آگے، اپنے پیچھے اللہ کے راستے میں خرچ کیا ہو. دوسری روایت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، جس کو کہ امام مسلم نے بیان کیا. کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، انظروا الی من اسفل منکم ولا تنظروا الی من هو فوقکم فهو اجدر الا تسروا نعمت اللہ. کہ تم دنیاوی مسائل میں ہمیشہ اپنے سے درجے میں، پیسوں میں، حیثیت میں کم جو ہوتا ہے اسی کو دیکھا کرو، اور اس کو نہ دیکھو جو تم سے اوپر ہو حیثیت میں، مال میں، سہولتوں میں. کیونکہ اگر تم اپنے نیچے والوں کو دیکھو گے تو اس سے اس بات کی زیادہ امید بنے گی کہ تم اللہ نے جو تمہیں نعمتیں دی ہیں اسے تم کم نہیں سمجھو گے، اسے تم معمولی تصور نہیں کرو گے، ناشکری نہیں کرو گے. تیسری روایت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، تائس عبد الدینار والدرہم والقطیفہ والخمیصہ ان اعطی رضی وان لم یعط لم یرضی. یہ روایت امام بخاری کی بیان کرتا ہے. کہتے ہیں کہ دینار کے پیچھے پڑنے والا، درہم کے پیچھے پڑنے والا، یعنی پیسوں کے پیچھے پڑنے والا ناکام ہے، برباد ہے. اور اسی طریقے سے تجارتوں کے پیچھے رہ جانے والا، اسی کے پیچھے زندگی لگا دینے والا، اسی کے پیچھے دن رات لگا دینے والا، اسی کے پیچھے اپنی توجہ خرچ کرنے والا، یہ تمام کے تمام حالات کو برباد ہو جائیں گے. ان کی حالت کیا ہوتی ہے؟ ان اعطی رضی، ان کو نفع مل جائے، ان کو فائدہ مل جائے، ان کو کچھ حاصل ہو جائے، بڑے خوش رہتے ہیں. وَإِن لَمْ يُعْطَ لَمْ يَرْضَ، اور اگر ان کو نہ ملے تو بڑے ناراض رہتے ہیں، بڑے پریشان رہتے ہیں. اس کے بعد کہ کعب ابن عیاض رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی امام ترمذی وغیرہ کی روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کو فرماتے ہوئے سنا، اِنَّ لِكُلِّ أُمَّةٍ فِتْنَةً وَفِتْنَةُ أُمَّتِي الْمَالُ. آپ نے کہا کہ اللہ نے ہر امت کے لیے خاص فتنہ رکھا ہے، ہر امت کے لیے اللہ نے کوئی خاص فتنہ رکھا ہے. اس امت کا اگر کوئی فتنہ ہے تو وہ مال ہے، پیسہ ہے. اس کے بعد کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت جو کہ امام ترمذی وغیرہ کی بیان کردہ ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، ما ذئبان جائعان ارسل فی غنم بافسد لها من حرص المرء علی المال والشرف لدینه. کہتے ہیں کہ کسی بکریوں کے ریوڑ پر دو بھوکے بھیڑیوں کو بھیج دیا جائے
تو دو بھوکے بھیڑیے بکریوں کے ریوڑ کو جتنا نقصان پہنچاتے ہیں اس سے زیادہ نقصان اس آدمی کو ہوتا ہے، اس آدمی کے دین کو ہوتا ہے جو آدمی اپنے من میں اپنے دل میں ایک مال کی محبت بھر لے اور دوسرا پوسٹ کی، شرافت کی، مقام و منزلت کی، حیثیت کی، یہ اگر محبت بھر لے، مال کی محبت اس کے دین میں ہو اور اسی طریقے سے مال کی اس کے دل میں ہو اور اسی طریقے سے پوسٹ کی، مرتبے کی، مقام کی یہ محبت اس کے اگر دل میں ہو تو یہ دو چیزیں انسان کے دین میں اتنا بگاڑ کرتی ہیں جتنا بگاڑ دو بھوکے بھیڑیے بھی بکریوں میں نہیں کرتے۔ آخری روایت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے جس کو کہ امام احمد وغیرہ نے حسن درجے سے روایت کیا ہے، کہتے ہیں ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ان النبی نہا عن التبخر فی المال فی الاہل والمال، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اہل و عیال میں اور مال و متاع میں بہت زیادہ دھنس جانے، بہت زیادہ اندر چلے جانے، بہت زیادہ مال حاصل کر لینے، بہت زیادہ اس کے پیچھے پڑنے اور اسی کے پیچھے رہ جانے سے منع کیا ہے۔ یہ تقریباً 5-6 حدیثیں ہیں جو مؤلف نے پیش کی ہیں، ان سب کا خلاصہ یا ان سب کا جو نچوڑ ہے یا ان سب میں جو مشتمل مشترک بات ہے وہ یہی ہے کہ مال و متاع ایک فتنہ ہے، پیسہ ایک فتنہ ہے۔ انسان کو چاہیے کہ وہ پیسے کو اپنے ہاتھ کا میل بنائے رکھے۔ مال کو مال کہتے کس لیے ہیں؟ کیونکہ عربی زبان میں مال یمیل میلن کہتے ہیں زائل ہو جانے کو، ہٹ جانے کو، ہٹ جانے کو، مال یعنی یہاں سے وہاں چلا گیا۔ بالکل مال کا یہی حال ہے، آج آپ کے پاس ہے کل کسی اور کے پاس ہوگا، آج آپ کے پاس سہولتیں کل کسی اور کو سہولتیں ملیں گی۔ اسی لیے اردو میں کہتے ہیں کہ مال ہاتھ کا میل ہوتا ہے، مال ہاتھ کا میل ہوتا ہے۔ تو انسان کو نہیں چاہیے کہ وہ مال میں اپنا زیادہ دل لگائے، مال و متاع میں اپنے آپ کو زیادہ مصروف کر لے۔ یاد رکھیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ حدیث ہمیں کھلا انٹیمیشن دیتی ہے، کھلے طور پر ہمیں یہ بتا دیتی ہے کہ دیکھو ہر امت میں ایک فتنہ ضرور رہا ہے، اس امت کا فتنہ مال ہے، اس امت کا فتنہ مال ہے۔ تو اس مال کے مسئلے میں انسان کو خصوصی طور پر کچھ زیادہ ہی احتیاط کرنی چاہیے، کچھ زیادہ ہی احتیاط کرنی چاہیے۔ سب سے پہلی چیز، مال اللہ کی ایک نعمت ہے، اور اگر حلال مال کسی کو اللہ نے عطا کیا ہو، کسی کو اللہ نے مالدار بنایا ہو، کسی کو اللہ نے سہولتیں عطا کی ہوں، تو ایک حدیث میں آتا ہے کہ نعم المال الصالح للرجل الصالح، کہ پاکیزہ مال نیک انسان کے لیے بڑا بہترین ہے۔ انسان بھی نیک ہے، مال بھی حلال ہے، تو الحمدللہ اس آدمی کی نیکی اسے اس مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے پر آمادہ کرے گی، وہ مال میں غریبوں کے، فقیروں کے، محتاجوں کے حق کو نہیں بھولے گا، وہ مال کو بہت زیادہ مقام نہیں دے گا، مال کو اپنے سر پہ بٹھا کے نہیں رکھے گا، مال کو جہاں رکھنا ہے وہاں رکھے گا بس۔ تو اللہ کے نبی نے کہا کہ نعم المال الصالح للرجل الصالح، مالداری کوئی اسلام میں کوئی بری چیز نہیں ہے، کوئی بری بات نہیں ہے، بلکہ اگر اسلام کی تعلیمات کو دیکھیں تو اسلام ان نوجوانوں کو بڑی ناپسندیدگی کی نظر سے دیکھتا ہے کہ جن کو اللہ نے جوانی دی ہو، جن کو اللہ نے صلاحیتیں دی ہو، جن کو اللہ نے کئی قسم کے ہنر دیے ہوں، اور وہ اپنے ہنر کو ضائع کرے، اپنی صلاحیتوں کو ضائع کرے، اپنی ڈگریوں کو ضائع کرے، اپنے اوقات کو ضائع کرے، اپنی جوانی کو، تندرستی کو ضائع کرے، برباد کر دے، ایسے ہی اسلام اس کو بڑی بری نظر سے دیکھتا ہے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے آتا ہے کہ جب کسی نوجوان آدمی کو دیکھتے تو بڑے خوش ہو جاتے، اس پر ان کو بڑا ناز ہوتا، لیکن جب پتہ چلتا کہ بیکار ہے، کوئی کام نہیں کرتا ہے، تو وہ ان کی نظروں سے گر جاتا تھا، ان کی نظروں سے گر جاتا تھا۔ تو معزز حاضرین، مالداری، مال یہ اسلام میں کوئی بری بات نہیں ہے، بلکہ اس دنیا میں دو آدمی قابل رشک ہیں، دو آدمی ایسے ہیں جن کو آپ اپنے لیے نمونہ سمجھ سکتے ہیں، جن کو آپ اپنے لیے ایک آئیڈل مان سکتے ہیں، ایک عالم شخص جس کو اللہ نے علم دیا ہو، علم کو اللہ کے راستے میں خرچ کرے، سب سے پہلے علم پر خود عمل کرے،
قابل رشک ہوتے ہیں، اور دوسرا مالدار حضرات جن کو اللہ نے پیسہ دیا، جن کو اللہ نے مال دیا اور وہ اللہ کے حقوق ادا کرتے ہیں، مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں اور مال کے خرچ کرنے میں کبھی پس و پیش نہیں کرتے. یہ دونوں آدمی ایسے ہیں کہ جن پر بندہ رشک کر سکتا ہے کہ کاش میرے پاس بھی علم ہوتا تو میں بھی ویسے ہی بنتا، کاش میرے پاس مال ہوتا تو میں بھی ویسے ہی خرچ کرتا. یہی دو آدمی قابل رشک ہیں. تو علم کے بعد مال کا بڑا درجہ ہے، مال کا بڑا درجہ ہے، لیکن وہیں پر یہ مال بہت بڑا فتنہ ہے، وہیں پر یہ مال بہت بڑا فتنہ ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی مال کے تعلق سے کہا کہ قیامت کے دن یہ مالدار بڑے پریشان حال ہوں گے، سوائے ان مالداروں کے جنہوں نے اللہ کا حق ادا کیا ہو، غربا کا حق ادا کیا ہو، فقراء و مساکین کا حق ادا کیا ہو. اور قیامت کے دن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے کہا کہ بندے سے جب تک چار سوالوں کے جواب نہ لے لیے جائیں وہ اللہ کے سامنے سے ہٹ نہیں سکتا، ہل نہیں سکتا. اس میں سے ایک سوال یہ ہے کہ وعن مالہ من این اکتسبہ وفیما انفقہ، کہ مال کہاں سے اس نے کمایا اور کہاں اس نے خرچ کیا، کہاں سے اس نے کمایا اور کہاں اس نے خرچ کیا. جب تک یہ چیز نہ ہو جائے یاد رکھیں اللہ کے پاس سے چھٹکارا نہیں ملے گا. تو اسی لیے مال کے فتنے سے بچنا، مال کی کثرت کی محبت کو دلوں میں پال کے رکھنا یا مال کے مل جانے کے بعد اسے ضائع کر دینا، یہ تمام چیزیں شریعت نے بڑی سختی سے منع ہے. شریعت نے بڑی سختی سے منع ہے کہ مال کی محبت دلوں میں پال کے رکھی جائے یا مال کے فتنے میں بندہ پڑ جائے یا مال کی ہرس وہ کرنے لگے یا مال مل جانے پر مال کو ضائع اور برباد کرنے لگے. یہ تمام چیزیں شریعت میں بڑی سخت ناپسندیدہ، بڑی سخت حرام ہیں. کیونکہ انسان کیا ہوتا ہے، اس سے انسان اللہ کی طرف سے، آخرت کی طرف سے بھٹک جاتا ہے، بہک جاتا ہے. دنیا کی ننگینیوں میں آ کر کے وہ مکمل طور پر انسان برباد ہو جاتا ہے. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی کہا کہ انسان کو قناعت پسند ہونا چاہیے، جتنا جو اللہ نے اس کے حق میں مقدر کیا ہے اس پر خوش رہے، رضامند رہے، اور ناراضگی یا دوسروں کے مالوں پر نظر رکھنا، دوسروں سے حسد کرنا، یہ چیزیں شریعت میں بڑی ناپسندیدہ ہیں. اور ان سے بچنے کا ایک بہت اچھا راستہ اللہ کے نبی نے بتایا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ دیکھو، دنیا کا جو بھی مسئلہ ہو، دنیاوی مسائل میں اپنے سے کم درجے والے کو دیکھو، جس کے پاس پیسہ کم ہے، صلاحیتیں کم ہیں، جس کے پاس طاقت کم ہے، جس کے پاس تندرستی کم ہے، یا اسی طریقے سے جس کے پاس سہولتیں کم ہیں، اسے دیکھو تو کیا ہوگا، اللہ نے جو تمہیں دیا ہے اس کے مقابلے زیادہ آپ محسوس کرو گے تو اللہ کے شکر گزار بنو گے، اللہ کے شکر گزار بنو گے. اپنے سے اوپر نظر ڈالو گے اگر دنیاوی معاملات میں اپنے سے اوپر دیکھو گے تو یاد رکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایک بہت بڑی بیماری پیدا ہو جائے گی. وہ کیا ہے، اللہ کی نعمتوں کو کم سمجھو گے. اللہ نے مجھے وہ نہیں دیا، اللہ نے مجھے یہ نہیں دیا، اللہ کو یہ دینا چاہیے تھا، اللہ کو وہ دینا چاہیے تھا. جبکہ وہ اگر نیچے دیکھتا تو شکر ادا کرتا کہ اللہ نے مجھے یہ بھی دیا ہے، اللہ نے مجھے وہ بھی دیا ہے، اللہ نے مجھے وہ بھی دیا ہے. بجائے اس کے وہ اس کی حالت بدل جاتی ہے، شکایتی لہجہ بن جاتا ہے، ناراضگی آ جاتی ہے اور قناعت پسندی ختم ہو جاتی ہے، مال کی حرص دل میں بیٹھ جاتی ہے، دوسروں سے حسد کرنا شروع کرتا ہے، جلن شروع ہو جاتی ہے، مختلف قسم کی بیماریاں پیدا ہو جاتی ہیں. کیونکہ مال فتنہ ہے، یہ مال فتنہ ہے. تو مال کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے کہا کہ انسان ہمیشہ اپنے اوپر نہ دیکھ کر کے اپنے نیچے والوں کو دیکھ لے، بڑا اطمینان سے رہے گا. ایک اور حدیث جو نبی کریم علیہ السلام نے بیان کی، یہاں پر مؤلف نے پیش کی کہ جس آدمی کی توجہ، جس آدمی کا مشغلہ مال، پیسہ، تجارت یہی بن جائے تو دیکھیں گے اس کو آپ کہ وہ آدمی بڑا پریشان رہے گا. مال میں کچھ بڑھوتری ہوتی ہے تو اس کی رضامندی، اس کی خوشی، اس کی حالت تھوڑی بہتر ہوتی ہے. وہی اگر مال میں کوئی کمی ہو جائے، نقصان ہو جائے، کہیں سے کچھ مسئلہ ہو جائے تو بڑا پریشان ہو جاتا ہے، جیسے اس کی دنیا اجڑ گئی ہو، جیسے اس کی دنیا اجڑ گئی ہو. تو معزز حاضرین، جس آدمی کی توجہ جتنی زیادہ جس طرف ہوگی اسی سے اس کا لینا دینا ہوتا ہے، اسی پر اس کی صبح شام ہوتی ہے، اسی میں وہ راضی اور ناراض ہوتا ہے، وہی سب کچھ ہو جاتا ہے. اور نبی کریم علیہ السلام نے جو دعائیں ہمیں سکھایا اس میں یہ آپ نے سکھایا کہ وَلَا تَجْعَلِ الدُّنْيَا أَكْبَرَ هَمِّنَا وَلَا مَبْلَغَ عِلْمِنَا، اے اللہ دنیا کو ہماری سوچ و فکر کی منزل اور مقصود مت بنانا کہ ہماری سوچ گھوم پھر کے دنیا ہی میں آپ پہ رک جائے،
دنیا ہی پہ آ کے رک جائے. اس سے اللہ کے نبی نے منع کیا ہے کہ انسان اس کو نہ کرے. اور جو آدمی عبد الدینار عبد الدرہم ہو کے رہ جائے, پیسہ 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 اس کی زبان پر ہمیشہ ہو, تو یاد رکھیں یہ چیزیں انسان کو برباد کر کے رکھ دیتی ہیں. اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ السلام نے جو مثال پیش کی بھیڑیوں کی مثال, بھوکا بھیڑیا ہو بکریوں کے ریوڑ پہ حملہ کر دے تو بکریوں کو برباد کر کے دیتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ صرف جو چاہیے صرف وہی کھاتا ہے, وہ ہرس کے مارے بھوک کے مارے نقصان زیادہ پہنچاتا ہے, نقصان زیادہ پہنچاتا ہے. تو اللہ کے نبی نے بڑی بہترین مثال دی, بڑی بہترین مثال دی کہ جس طریقے سے بکری بھیڑیے کے مقابلے کوئی دفاع نہیں کر سکتی, کوئی ڈیفنس نہیں کر سکتی, ہاتھ پیر ڈال دیتی ہے, نقصان اٹھا لیتی ہے, اپنے آپ کو برباد کر دیتی ہے, بالکل انسان ہرس کے سامنے ہرس کے مقابلے میں جب اس کے دل میں مال کے ہرس بیٹھ جائے تو وہ اپنا کوئی ڈیفنس نہیں کر پاتا, بلکہ اس کے ساتھ بہنے لگتا ہے, اس کے ساتھ بہنے لگتا ہے. مال اسے حرام میں لے جائے حرام میں جاتا ہے, مال اسے حلال میں جائے حلال میں جاتا ہے, مال اس سے گناہ کروائے گناہ کرتا ہے, چوری کروائے چوری کرتا ہے, سود پہ پیسہ لے سود پہ پیسہ لیتا ہے, دھوکہ دے دھوکہ دے دیتا ہے, ہر برائی پہ اس کو آمادہ کر دیتا ہے. بہت آسان ہو جاتا ہے جس طریقے سے بھیڑ یا بکری کا پورا استعمال کرتا ہے, اسی طریقے سے یہ ہرس ایک مرتبہ دل میں بیٹھ جائے تو انسان کو پورا استعمال کرتی ہے, اس کے ہاتھ اس کا پیر اس کا دماغ اس کی سوچ اس کی فکر ہر چیز اس کے قبضے میں آ جاتی ہے. تو نبی کریم علیہ السلام نے مثال دے کر کے سمجھایا ہے کہ مسلمان کو چاہیے کہ وہ بھیڑیے کا شکار نہ بنے. یہ ہرس بھیڑیا ہے, یہ لالچ بھیڑیا ہے, یہ مال کی محبت بھیڑیا ہے. اور بالکل اسی طریقے سے شرف, جیسے کوئی کسی جگہ کا ذمہ دار ہو, ذمہ داری اس سے چھیننے والی ہو تو بڑا پریشان ہو جاتا ہے, اس ذمہ داری کو بچانے کے لیے اپنے نام کو روکنے کے لیے اپنے اسٹیٹس کو بچا کے رکھنے کے لیے اپنے پوسٹ کو باقی رکھنے کے لیے ہر جائز و ناجائز کام کا شکار ہو جاتا ہے, ہر جائز و ناجائز کام وہ کرنے لگتا ہے. تو اللہ کے نبی نے بڑی بہترین مثال دے کر کے کہا کہ جیسے بھیڑیے بکریوں کو برباد کر کے رکھ دیتے ہیں, ویسے مال کی محبت اور پوسٹ کی محبت اسٹیٹس کی محبت اسٹیٹس کو مینٹین کرنے کا جو مسئلہ ہوتا ہے یہ انسان کو برباد کر کے رکھ دیتا ہے, انسان کی دین کو مکمل تہس نہس کر کے رکھ دیتا ہے. تو اس سے انسان کو بچنا چاہیے. اور معزز حاضرین, حرص کی جو مختلف شکلیں ہیں اس میں سے ایک شکل یہ بھی ہے کہ انسان اپنے خالص پیسے کو کسی ایسی جگہ لگا دے جس جگہ پر حلال و حرام کی تمیز نہ ہو, یا پھر حرام کا شبہ پایا جاتا ہو, یا پھر کسی اعتبار سے اس کے اندر کوئی ایسی بات ہو کہ جس میں صرف پیسہ مد نظر ہو, دین وغیرہ مد نظر نہ ہو, دین ہو تو برائے نام ہو تاکہ اپنے آپ کو اطمینان دلا سکے. یہ بھی ایک بہت بڑا فتنہ ہے جو فی الوقت ان دنوں میں بنگلور کے فتنوں میں سے ایک بہت بڑا فتنہ بنا ہوا ہے. اور کچھ کمپنیاں ہیں جنہوں نے پیسہ مسلمانوں کا لیا, مسلمانوں کو ڈبویا, مسلمانوں کو دھوکہ دیا, مسلمان دھوکہ کھائے. تو مسجد حاضرین, یہ بھی تقدیر ہے, یہ سب تمام چیزیں لکھی ہوئی ہیں. اور جہاں پر ایک قسم کی ضرورت ہے, مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے, ضرورتیں بڑھتی جا رہی ہیں, پیسے کی ضرورت زیادہ ہوتی جا رہی ہے, یقیناً یہ بھی ایک ضرورت ہے, لیکن وہیں پر ہرس بھی ضرور ہے, وہیں پر لالچ بھی ضرور ہے. جو انویسٹ کیے ہیں وہ اپنی حالتوں کو بہتر جانتے ہیں, اللہ ان کے معاملات کو آسان فرمائے, ان کے حلال پیسوں کو ان تک لوٹا دے. لیکن میں کہوں گا کہ جہاں پر ان کی ضرورت ہے وہیں پر ان کی ہرس اور لالچ بھی ہے, ہرس اور لالچ بھی ہے. یہ ہرس اور لالچ نے یہ کام ان سے کروایا. جیسا ابھی میں نے بھیڑیے کی مثال دی, بھیڑیا جس طریقے سے بکریوں میں ہر قسم کا نقصان پہنچاتا ہے, اسی طریقے سے مال کے ہرس بھی انسان کو ہر قسم کا نقصان پہنچاتی ہے, ہر قسم کا نقصان پہنچاتی ہے. ہاں یقیناً اچھی بات ہے, سوچیں کہ آپ کے پاس پیسہ ہو تو اسے کیسے بڑھائیں, کیسے اسے اس میں اضافہ کریں, اچھی چیز ہے, سوچنا چاہیے. لیکن اگر وہ ہرس انسان کو حلال و حرام کی تمیز ختم کروا دے, پیسے کی گارنٹی اور گارنٹی کا نہ ہونا یہ سوچ اس سے نکال دے, تو سمجھے کہ اچھی ہرس نہیں, اچھی لالچ نہیں ہے, اچھی ہرس نہیں اور اچھی لالچ نہیں ہے. اس سے انسان کو پرہیز کرنا چاہیے اور بچنا چاہیے. اور بڑے افسوس کا مقام یہ ہے کہ انسان اپنے طور پر کچھ کر لے معاملہ پلٹ جانے کے بعد, بجائے اس کے کہ اپنی ذات کو بلیم کرے دوسروں پر بلیم ڈالنے لگے,
دوسروں کو برا بلا کہنے لگے کہ ان کی وجہ سے ہوا، ان کی وجہ سے ایسے کیا گیا، ان کے کہنے پہ کیا گیا. یہ تمام خامخواہ کے ایسے بہانے ہیں جن بہانوں کا اب کوئی حاصل نہیں رہ جاتا، جن مہانوں کا اب کوئی حاصل نہیں رہ جاتا. تو معزز حاضرین، دلوں سے مال کی محبت کو نکالیں گے تو اللہ تعالیٰ خیر رکھے گا، دلوں میں مال کی محبت پال کے رکھیں گے تو اللہ تعالیٰ نے فتنے ہی فتنے رکھے، کیونکہ اس امت کا فتنہ مال ہے، اس امت کا فتنہ مال ہے. نبی کریم علیہ السلام نے واضح طور پہ کہہ دیا ہے. تو معزز حاضرین، جب انسان اپنے سے غریب شخص کو دیکھے گا جس کے پاس ذاتی گھر نہ ہو، جس کے پاس سواری صحیح سے میسر نہ ہو، جس کے پاس سہولتیں نہ ہوں، وہ اپنی سہولتوں کو بہت سمجھے گا، اپنی سہولتوں کو بہت سمجھے گا، شکر گزار رہے گا. تو اپنی نظروں کو بدلیں، اپنی سوچ کو بدلیں، اپنے دلوں سے اس مال کی محبت کو نکالیں تو اللہ تعالیٰ ہر قسم کی آفتوں سے انسانوں کی حفاظت، مسلمانوں کی خاص طور پہ حفاظت کرے گا. تو یہ آج کے تعلق سے کچھ باتیں تھیں. اگلے درس میں جو بات ہوگی وہ اسی سے متعلق کچھ ہے. اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ تقدیر کے معاملے میں شریعت میں کیا کیا مخالفتوں سے منع کیا گیا، اگلے جو میرا اگلے چارشنبے سے اس پر ایک نیا سلسلہ ان شاء اللہ تعالیٰ شروع ہوگا. سبحانک اللہ بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.